वालेकुम ज़ेडन अमेज़ॉन की पब्लिक, क्या हाल चाल है। उम्मीद है जहाँ पे भी होंगे खैरियत से होंगे और माशाल्लाह रोज़े सबके फर्स्ट क्लास चल रहे होंगे, फिट फाट चल रहे होंगे। तो मैंने ना तारिक मसूद साहब की एक क्लिप देखी थी, तो सोचा मैंने कहा उसकी स्टार्टिंग की थोड़ी सी चीज़ें जो हैं वो मैंने कहा आप लोगों के साथ भी शेयर कर ली जाए। तो आइए सुनते हैं क्या बोल रहे हैं तारिक साहब। और मज़े की बात, वो इधर आए हुए हैं, मक्का में आए हुए हैं। मक्का में बैठ के वो जमजम टावर के अंदर बैठ के, नीचे माशाल्लाह खाना काबा है और बड़े मज़े से वो बैठे हुए तफसीर बयान कर रहे हैं। चले आए सुनते हैं। سماء طوبى للعبد إذا تنما رمضان. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। रमज़ान 2024 का आगाज़ हो चुका है। आपको मालूम है कई साल से मेरा मामूल है कि जब से तरावी शुरू होती है तो तरावी के नमाज में जो तरावी की नमाज में जो कुरान मजीद पढ़ा जाता है, मैं उसमें मुंतखब आयात की तफसीर बयान करता हूँ। कभी तो उसके पूरे का खुलासा होता है, कभी मुंतखब आयात की तफसीर। तो मेरी मस्जिद से ये तफसीर के लेक्चर चलते हैं। तो चूँकि मेरा सफ़र था, अल्लाह ने मुझे सआदत बख्शी, हरमैन शरीफैन में हाज़िरी की, तो इसलिए पहला दूसरा लेक्चर बल्कि 3 लेक्चर मैं यहीं हरमैन से ही इंशाअल्लाह रिकॉर्ड करवाऊँगा। उसके बाद मेरी वापसी है कराची की, और कराची वापसी पर फिर कंटिन्यू जिस तरह से मिंबर पे मेरे दर्स हुआ करते थे तरावी के बाद रमज़ान में, वो कंटिन्यू हो जाएंगे। तो नागे से बचने के लिए हमने फिर मशवरा किया कि मैं यहीं से हरमैन से ही दर्स रिकॉर्ड करवाऊँ। और ये जो पीछे तस्वीर है ये बैतुल्ला की तस्वीर नहीं है, ये अल्हम्दुलिल्लाह सच्ची मुच्ची का बैतुल्ला है, जहाँ हमारे कुछ इंडियन दोस्त हैं, अल्लाह उनकी उम्र में बरकत दे। उन्होंने बहुत अच्छी जगह मुझे रिहाइश दिलवाई, जहाँ से बैतुल्ला की बार बार ज़ियारत का अल्हम्दुलिल्लाह मुझे मौका मिलता है। तो आज हरमैन में हाज़िरी का मौका मिला, इमाम काबा के पीछे नमाज़ पढ़ने का मौका मिला, तरावीह में शिरकत का मौका मिला। तो मेरे लिए बड़ी सआदत की बात है कि इस रमज़ान का जो पहला लेक्चर है मैं इतनी मुक़द्दस जगह पे बैठ के रिकॉर्ड करवा रहा हूँ। और उन इंडियन दोस्तों का भी शुक्रिया जिन्होंने इस सआदत का मुझे मौका मुयस्सर किया। तो 3 लेक्चर मेरे तफसीर के यहीं पर होंगे। तफसीर के लेक्चर से मुराद तरावी के बाद वाले जो लेक्चर होते हैं, उसके बाद चौथे लेक्चर से इंशाअल्लाह मैं कराची में ही, जहाँ मैं मिंबर पे हर साल तरावी के लेक्चर देता हूँ, वहीं पर इंशाअल्लाह वो लेक्चर होंगे। तो आज हमने पहला पारा पढ़ा है तरावी में, तो कुछ मुख्तसर में पहले पारे से मुताल्लिक। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की जो इब्तिदा की है वो कुरान मजीद का इंट्रोडक्शन बयान किया, बल्कि सबसे पहले जो इब्तिदा होती है ना वो सूरह फातिहा से होती है। सूरह फातिहा में यूं समझें कि इस्लाम की जो बेस है ना, इस्लाम की जो बुनियाद है, उसका अल्लाह ने सूरह फातिहा में तज़किरा किया। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए जो तमाम जहानों का पालने वाला। अर्रहमानिर रहीम, बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला। मालिकी यौमिद्दीन, रोज़े जज़ा का मालिक। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कोई बंदा ये कलिमात अदा करता है तो अल्लाह ताला कहते हैं मेरे बंदे ने मेरी हम्दो सना की, उसने मेरी बुजुर्गी बयान की, उसने मेरी ज़बान से तारीफ़ की। और फिर जब वो कहता है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद तलब करते हैं, तो अल्लाह कहते हैं हादा बैनी व बैन अब्दी। सही बुखारी की हदीस है। नबी ने फरमाया कि अल्लाह ताला कहते हैं कि मेरे और मेरे बंदे के दरमियान ये एग्रीमेंट हो गया है। वली अब्दी मा सअल, अब वो इस काबिल है कि मुझसे कुछ मांगेगा तो मैं उसको दूंगा। तो इससे हमें पता चलता है कि सूरह फातिहा में जो सबसे अहम तरीन आयत है, और इसको सूरह फातिहा को कुरान के बिल्कुल शुरू में रखा गया, इसी वजह से इसका नाम फातिहा दिया गया है। फातिहा यानी खोलने वाली, मिफ्ताह अरबी में चाबी को भी कहते हैं। तो इसमें जो सबसे अहम तरीन जुमला है ना, जो इस्लाम का गोया खुलासा है, खूब इसको अच्छी तरह से समझ लें, वह है इय्याका नाबुद, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं, व इय्याका नस्तईन, और तुझ ही से मदद तलब करते हैं। ये बहुत अहम आयत है, अल्लाह करे ये ही समझ में आ जाए ना तो बात बन जाएगी इंशाअल्लाह। देखें, इस्लाम दीगर तमाम मज़ाहिब से एक अलग हैसियत रखता है, और इस्लाम का दावा ये है कि इस्लाम के अलावा दुनिया में कोई मज़हब बरहक नहीं है।
اللہ کا جو منتخب کردہ سلیکٹڈ دین ہے وہ صرف اسلام ہے، اور اس کی بنیاد یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کر دو۔ آج سیکولر لبرل قوتیں ہمیں حکومتوں کا غلام تو بنا دیتی ہیں، ہمیں کلچر کا غلام بنا دیتی ہیں، ہمیں مختلف اداروں کا غلام بنا دیتی ہیں۔ اسلام کی بیس یہاں سے شروع ہوتی ہے کہ جس نے پیدا کیا ہے نا، خالق، آپ اپنے آپ کو اس کے حوالے کر دیں۔ تو نعبدو کا یہ مطلب ہے کہ ہم صرف غلامی صرف اللہ کی ہوگی۔ ہاں، اللہ نے ہمیں کسی کی اطاعت کا حکم دیا تو ہم اس کی اطاعت کریں گے، تو غلامی جو ہے نا وہ صرف اور صرف اور صرف اللہ کی ہوگی۔ تو یہاں عبادت کا لفظ آیا ہے تو عبادت کا مفہوم سمجھیے۔ دیکھیں عبادت کے جو لفظی، کیونکہ عبادت جو ہے نا، اسلام کیا کہتا ہے کہ عبادت صرف اللہ کی ہوگی، تو آپ کو پتا ہونا چاہیے عبادت کہتے کس کو ہیں۔ وجہ اس کی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت میں لوگ شراب کا نام تبدیل کر کے اس کو حلال کر لیں گے، استعمال کرنا شروع کر دیں گے۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں لیبل پہ نہیں جانا چاہیے۔ بعض دفعہ چیز کا لیبل جو ہے وہ چینج کر کے ہم اس پہ احکامات چینج کر دیتے ہیں، جیسے ہی عیسائیوں نے کیا۔ عیسائیوں نے کہا ہم تو ایک اللہ کی عبادت کرتے ہیں اور ہم توحید پرست ہیں، ہم تو مشرک نہیں ہیں، کیونکہ جگہ جگہ تورات انجیل میں شرک کی نفی ہے، توحید کا حکم ہے۔ تو انہوں نے توحید کا مفہوم ہی چینج کر لیا۔ انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہا اور کہا کہ ہم تو ایک خدا کے ماننے والے ہیں، عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں، اللہ بھی ہیں، اللہ کے بیٹے بھی ہیں، اور وہی جو انہوں نے کیا ہے۔ تو بھائی آپ نے عبادت کا لفظ، عبادت اور توحید جو ہے تھی نا، توحید، اس کے لفظ کو تو آپ نے پکڑ کے رکھا، لیکن اس کا مفہوم آپ نے چینج کر دیا۔ تو یہ خیانت ہوتی ہے۔ میں اکثر ایک چٹکلا سناتا رہتا ہوں نا، ایک آدمی نے چاول کے بورے پر جو ہے وہ چینی لکھ دیا، چینی کے بورے پر چاول لکھ دیا۔ لوگوں نے پوچھا کہ یہ کیوں لکھا ہے؟ وہ کہتا ہے بھائی مکھیوں کو دھوکہ دینے کے لیے، تاکہ مکھیاں جو ہے نا اس پہ نہ بیٹھیں۔ تو بھائی مکھیاں دھوکہ نہیں کھائیں گی، تو وہ خوشبو سے پہچان جائیں گی۔ تو خوب سمجھ لیں، اسلام کی بنیاد اس پر ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں کرنی۔ اب ہوا یہ کہ جو مشرک لوگ ہیں انہوں نے عبادت کا مفہوم ہی چینج کر دیا، اور انہوں نے کہا ہم عبادت کہاں کر رہے ہیں، ہم تو عبادت نہیں کرتے۔ تو اس لیے میں پہلے عبادت کا مفہوم آپ کو اچھی طرح سے سمجھانا چاہتا ہوں کہ اسلام جب یہ کہتا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہیں ہوگی، تو اسلام کی نظر میں عبادت کا کانسیپٹ ہے کیا، تاکہ وہ کانسیپٹ کلیئر ہو۔ جیسے جب اسلام کہتا ہے شراب حرام ہے، تو شراب کا کانسیپٹ کیا ہے؟ ہر لیکوڈ چیز کو تھوڑی شراب کہا جاتا ہے، یا ہر اس چیز کو تھوڑی شراب کہا جائے گا جس پہ شراب لکھا ہوا ہو۔ اگر آپ نے شراب کی بوتل میں شراب رکھی اور اس میں زمزم لکھ دیا تو وہ حلال تھوڑی ہو جائے گی۔ تو اس ایک ڈیفینیشن ہوتی ہے نا شراب کی، وہ انگلش میں بھی ہوگی، اردو میں بھی ہوگی، ہندی میں بھی ہوگی، ہر زبان میں وہ چیز جہاں پائی جائے گی اس کو شراب کہیں گے، چاہے نام کچھ بھی ہو۔ ایک اور مثال سے میں بات سمجھاتا ہوں۔ قرآن مجید کہتا ہے وَلَا تَقُل لَهُمَا اُفٍّ، ماں باپ کو اف مت کرو۔ کیا مطلب تکلیف نہ دو؟ فقہائے کرام نے لکھا ہے کہ بھئی اگر کسی قوم میں اف کا لفظ محبت کے لیے استعمال ہوتا ہے تو یہ اف کہنا ماں باپ کو پھر ثواب بن جائے گا۔ اب کوئی یہ کہ قرآن تو کہہ رہا ہے اف نہ کہو، بھئی قرآن اف کرنے سے منع کر رہا ہے کیونکہ اف کا لفظ عربی میں تکلیف کے لیے۔ ہاں جی، زیڈ ایمزون کی پبلک، تو جیسا آپ نے سنی ان کی تفسیر میں ماشاءاللہ بہت کچھ تھا، بہت سی چیزیں ایسی تھی جو مجھے پہلی دفعہ بھی پتہ چلی ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی بھی تھی جو مجھے پہلے سے پتہ ہیں، جیسے کہ وہ بول رہے تھے کہ شراب کو اگر آپ زمزم میں کو بھی شراب بول سکتے ہو تو وہ بات تو نہیں ہو جائے گی نا، شراب تو شراب ہے۔ لیکن اب اس کی ڈیفینیشن کے مطابق اس کا پتہ چلے گا کہ ہاں جی ڈیفینیشن کیا ہے اس کی، مطلب کس طور پہ اس کو شراب کہا جا رہا ہے، پینے والی چیز کو شراب کہا جا رہا ہے یا واقعی شراب کو شراب کہا جا رہا ہے۔ اور 2-3 آئٹم ضرور انہوں نے ماشاءاللہ نکال کے بتائے ہیں بیچ میں سے، جو کہ اچھی بات ہے۔ اب رمضان ہے تو ہمارے تعلیمات میں اضافہ ہوگا، اسلامی تعلیمات اگر ہم بھی لیں گے تو اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے ہمیں معاف کرے گا انشاءاللہ۔ ماں باپ کی خدمت کرنے کا بھی بول رہے ہیں کہ ماں باپ کو اف تک نہ کہو۔ آپ نے دیکھا یہ، مطلب چلیں اللہ رحم کرے انشاءاللہ۔ امید ہے آپ کو کلپ اچھی لگی ہوگی، تو اس پہ ذرا پیار دکھائیے گا، بہت سارا پیار دکھاتے ہیں تو انشاءاللہ کوشش کروں گا دوبارہ پھر ایسی ہی انفارمیٹیو اور کام کی، اور اپنے اسلامی حوالے سے جتنے بھی جو چیزیں ہمیں نہیں پتہ اس کو کٹ کرنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ۔ ہیلپ آؤٹ کیجیے گا انشاءاللہ۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ میں، اللہ حافظ۔